अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा एट पाकिस्तान। जुमे के मुबारक रोज़ हमने अपना प्रोग्राम रीलॉन्च किया है और टाइमिंग्स भी बदल गई हैं। जैसे आपको मालूम है, टाइमिंग्स यानी कि दिन के हवाले से अब हम जुमा, हफ्ता और इतवार इंशाल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी। नसीम ज़हरा एट पाकिस्तान, पाकिस्तान की बात होती है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ आता है हर मामले पे और आपकी पाकिस्तानियों के जो मसले मसाइल हैं सामने हम लेके आते हैं और हम अकाउंटेबिलिटी करते हैं उनकी, जो कि जिनके पास ताकत है, जो पावर में है या पावर में आना चाहते हैं, जो सियासी जमातें और जितने इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं पाकिस्तान में। शुरू करते हैं नाज़रीन प्रोग्राम। आज हमने देखा कि UN के सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान आए और उन्होंने ज़ाहिर है यहाँ पहुँचे हैं क्योंकि पाकिस्तान की तारीख़ का तबाहकुन तरीन फ्लड इस वक्त आया हुआ है और पाकिस्तान के 1/3 जो रकबा है वो पानी के नीचे हैं। तबाही जो है वो बेइंतहा है, उसका कोई तखमीना लगाना भी बड़ा मुश्किल है। लोग बड़े मुश्किल में हैं इस वक्त और पाकिस्तानी जो हैं वो ख़ुद भी बाहर निकले हुए हैं और ये बात बड़ी क्लियर है कि आज सेक्रेटरी जनरल ने ये क्लियरली कह दिया कि पाकिस्तान, जो कि हमारी क्लाइमेट की मिनिस्टर कह रही काफ़ी देर से और हुकूमत को भी ये बड़ी क्लियरली समझ आ रही है कि पाकिस्तान उन ममालिक में से है जिसमें कि क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा असर हुआ है। ये सेक्रेटरी जनरल ने भी कहा है, पाकिस्तान की वजह से क्लाइमेट चेंज नहीं आया, बट पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द कंट्रीज सफरिंग द मोस्ट। और उन्होंने ये कहा कि दुनिया को चाहिए कि पाकिस्तान की मदद करें, बिल्कुल करें। और हम तो ये कहेंगे कि नेशनल फ्लड रिस्पॉन्स कोऑर्डिनेशन सेंटर जो बना है, जो मुतहर्रिक है, वो जो आगे की स्ट्रैटेजी बनाएगा उसमें दुनिया को पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए क्योंकि इंशाअल्लाह ताला एक बेहतर तरीक़ा, एक बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा कि वी कैन डील विद दीज फ्लड्स। इस वक्त हम बार बार यही कहेंगे कि जो जिनके पास वसाइल हैं, जिन लोगों को अल्लाह ने नवाजा है, वो बाहर निकलें और मदद करें और मदद कर रहे हैं और जितनी करें वो कम है। याद रहे कि आगे आने वाले दिनों में ठंड भी होगी, सर्दी भी होगी। कल सवात और हम बहरीन गए, कलाम वगैरह के एरिया में जो इस वक्त सूरत हाल है वो बहुत बुरी है, लेकिन आपको मालूम सिंध बलूचिस्तान में क्या इस वक्त सिचुएशन है। चैनल 24 सिटी न्यूज़ नेटवर्क एक्चुअली कैंप लगाए हुए हैं, वहाँ जो भी कर सकते हैं अपनी हैसियत के मुताबिक वहाँ कर रहे हैं मदद करने के लिए। रिपोर्टिंग तो अपनी जगह है। तो बहरहाल ये मामला है, इस पर तो हम लोग सब के सब वी आर एक्चुअली फोकस्ड ऑन दिस इशू, लेकिन बहरहाल और मामलात हैं उन पर भी बात करनी होती है। पाकिस्तान की सियासत पर, पाकिस्तान की इक़्तिसादियात पर, पाकिस्तान की पावर प्ले है उस पर। तो हम शुरू करते हैं नाज़रीन प्रोग्राम। हमारे साथ मुसद्दिक़ मलिक साहब हैं, सेनेटर मुसद्दिक़ मलिक, ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पेट्रोलियम हैं और सीनियर लीडर हैं PMLN के। मुसद्दिक़ मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, हम मुसद्दिक़ मलिक साहब से अहम सवाल इस वक्त हैं वो उठाएंगे। मरियम नवाज़ साहिबा की अब ट्वीट सियासत रह गई है। वज़ीर आज़म का नेशनल डायलॉग क्या मजाक बन गया है? और आखिरी अहम सवाल कि क्या सर्दियों में गैस का बड़ा बहरान आने वाला है? तो सबसे पहले हम मुसद्दिक़ मलिक साहब से, सेनेटर साहब से ये पूछते हैं कि अब आगे चलते हैं। ज़रा मरियम नवाज़ साहिबा का बड़ा दिलचस्प ट्वीट आया था, स्क्रीन पर ज़रा चलाइए प्रोड्यूसर साहिबा। ये वो बता रही हैं कि जी एक आज ये ऐसा मामला आया कि एक मस्जिद में जो मौलाना साहब थे उन्होंने फरमाया कि बिजली का ये मामलात हो गए हैं कि हमें तो पता नहीं मस्जिद में से कुछ बेच करके बिजली का बिल पूरा करना पड़ा, तो वो अदा किया। तो उन्होंने ये कहा कि मैंने अपनी ट्वीट में उन्होंने लिखा, आप ट्वीट देख रहे होंगे स्क्रीन पे, कि उन्होंने ये लिखा कि हमने सबको जो है जिन को मैं जानती हूँ उनको मैंने ये ट्वीट भेज दिया। तो आपको भी ये रिसीव हुआ ट्वीट? जी, मैंने नहीं देखा। मेरे अगर उन्होंने भेजा है तो मैंने अभी ट्विटर अकाउंट अपना चेक नहीं किया, मैं चेक कर लूँगा। मैंने वो देखा भी नहीं है, आप मुझे बता दीजिए उन्होंने क्या कहा है। जी यही कहा है उन्होंने जो मैंने आपको बताया। तो आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि मरियम नवाज़ साहबा ने 2-3 मरतबा पहले भी इस तरह के ट्वीट्स किए हैं कि आप पेट्रोल की जो कीमत है वो ठीक नहीं बढ़ाई, ये वो।
تو وہ جو سیاست ہے وہ کیا آپ ٹویٹس کے ذریعے کر رہی ہیں؟ اور اٹس دا سیم پارٹی اور وہ وائس پریزیڈنٹ ہے پارٹی کی، تو یہ کیا معاملہ ہے کہ وہ ٹویٹ کرتی ہیں؟ پھر اس سے کیا حاصل کیا کرنا؟ دیکھیے صرف ٹویٹ نہیں کرتی، بلکہ ہماری جو اندرونی میٹنگز ہوئی ہیں اس میں نواز شریف صاحب نے بڑا سخت موقف لیا ہے اور مریم صاحبہ نے کئی مرتبہ بڑا سخت موقف لیا ہے، اور یہ دونوں اکیلے نہیں، بہت سے پارٹی کے لوگ ہیں جو بڑا سخت موقف لیتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے ملک بچانے کے لیے اس وقت حکومت لی تھی اور سخت فیصلے کرنے کے لیے یہ حکومت لی تھی، لیکن پھر بھی حکومت لینے کا ایک بہت بڑا مقصد یہ تھا کہ ان فیصلوں کو جیسے جیسے ہم آگے بڑھا رہے ہیں اور صحیح فیصلے کر رہے ہیں اس میں عوام کو ریلیف دیا جائے۔ تو ہماری جو آپس میں بھی تکرار ہوتی ہے یا جس بات کے اوپر میاں صاحب بڑا سخت سٹینڈ لیتے ہیں وہ یہ کہ نہیں، آپ اس کے بعد اب یہ اضافی بوجھ لوگوں پہ نہیں ڈال سکتے، آپ کوئی نہ کوئی طریقہ ڈھونڈیں۔ اگر آپ لوگوں نے، جس میں میں بھی شامل ہوں، اگر آپ نے ذمہ داری لی ہے کسی ڈپارٹمنٹ کو، کسی منسٹری کو چلانے کی، تو آپ اس میں اب وہ راستہ ڈھونڈیں، ایک انوویٹو اور کریٹو راستہ ڈھونڈیں جس کے ذریعے جو اضافی بوجھ ہے جو آپ ڈال رہے ہیں، جس کی ضرورت تھی، وہ کم سے کم تر کیا جائے۔ تو یہ جتنی بھی تکرار ہے یہ جمہوری نظام میں ہوتا ہے ایسے کہ ہماری اچھا، تو آپ کہہ رہے ہیں جو ٹویٹ ہے اٹس پارٹ آف دیٹ۔ ٹھیک ہے جی، بالکل۔ اچھا اوکے، فائنلی جی یہ نیشنل ڈائیلاگ اب شوڈ وی سے کہ دا آئیڈیا از ڈیڈ، DED ڈیڈ، یعنی ختم ہو گئے؟ میرے خیال میں جب تک عمران خان صاحب PTI کے سربراہ ہیں، انہوں نے کل بھی جلسے میں کہا کہ میں چوروں سے بات نہیں کروں گا، جو بھی ان کے زبان تو وہ جو بولتے ہیں وہ آپ کے سامنے۔ یہ تو میں نے بڑا ہلکا لفظ استعمال کیا ہے، وہ تو بڑے سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ تو جس شخص کو جمہوری نظام پہ اعتماد ہی نہ ہو، جو یہ سمجھے ہی نہ کہ پارلیمان میں آ کے بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں وہ عوام کی ترجمانی کرنے کے لیے عوامی ووٹ کے ذریعے آتے ہیں، اور پارلیمان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ بیٹھ کے ڈس ایگری کیا جائے، ویہیمنٹلی ڈس ایگری کیا جائے، مگر یہ ڈس ایگریمنٹ جو ہے یہ انگیجمنٹ کے ذریعے آتا ہے نا، جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں کہ وہ جو ایک ڈائیلاگ ہونا ہے، نیشنل ڈائیلاگ کا مطلب ضروری یہ نہیں کہ اگریمنٹ ہونا ہے، نیشنل ڈائیلاگ کا مطلب ہے کہ ہر پالیسی کے اوپر ڈیبیٹ ہو۔ تو مصدق ملک صاحب یہ بات درست ہے، آپ صحیح فرما رہے ہیں جی، تو یہ بات درست ہے کہ ایز آف ناؤ اٹس ڈیڈ، DED سے مطلب یعنی DEAD ہے، مطلب کہ اٹس ڈیڈ، یہ تو اب آپ کہیں گے نا بحیثیت حکومت کا ایک حصہ کہ مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ جب تک عمران خان صاحب، کیونکہ ایک دو مرتبہ ایسا ہوا کہ شاہ محمود صاحب اور دیگر جو اشخاص ہیں، خٹک صاحب، اس طرح کے جو پرانے سیاستدان لوگ ہیں، انہوں نے انگیج بھی کیا، مگر جب وہ انگیج کر کے باہر نکلتے ہیں اور اپوزیشن سے بات کر رہے، اس وقت کی اپوزیشن اور اس وقت کی حکومت سے بات کر رہے ہوں اگر، تو عمران خان صاحب باہر نکل کے کاغذ جس طرح انہوں نے امریکہ کا کاغذ نکالا تھا، ایسا ہی کاغذ نکال کے کہتے ہیں NRO مانگ رہے ہیں میرے سے، تو ختم ہو جاتی ہے بات اس دن رات کو، ساری ڈیبیٹ، ساری انگیجمنٹ جو ہے وہ صفر پہ آ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اور جو عمران خان صاحب جب تک عمران خان صاحب اپنا رویہ نہیں درست کریں گے، جب تک وہ اپنے ذہن میں ایک جمہوری سیل، کم از کم ایک سیل نہیں ڈالیں گے جو جمہوری ہو، جو فیشسٹ نہ ہو، تب تک کس سے وہ ڈیبیٹ کریں گے؟ وہ تو اپنے آپ سے بھی اب تکرار کرتے ہیں جی، وہ کہتے ہیں میں جمہوریت کی جو الٹیمیٹ ہے، میں تو وہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ آپ الیکشنز کروا لیں، الیکشنز آپ جلدی نہیں کروانے والے، کیوں نہیں؟ جی نہیں، دیکھیے آپ ملک آئین کے تحت چلتا ہے نا میڈم، ہم 3-4 سال عمران خان صاحب سے الیکشن مانگتے رہے، مگر عمران خان صاحب نے کہا کہ میرا یہ حق ہے، میرا یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے کہ جب میں چاہوں الیکشن کرواؤں۔ آپ کو معلوم ہے ہم نے پروٹیسٹ بھی کیے، مگر اس کے باوجود انہوں نے یہ کہا۔ اب اسی آئین کے تحت یہ حکومت چل رہی ہے، وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے گئے ہیں، اب وہ رائٹ جو ہے وہ اس وقت کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کے پاس ہے، جس طرح عمران خان صاحب کے پاس۔ اچھا، انفارچونیٹلی ٹائم ختم ہو رہا ہے، آخری سوال کا جواب جو لوگ بہت چاہتے ہیں کہ کلیئرلی ان کو یہ پتہ چل جائے کہ جو سردیاں آنے والی ہیں اس میں گیس کا بحران ہم سمجھے کہ بہت بڑھے گا آگے؟ دیکھیے جتنی گیس پچھلے سال تھی اتنی گیس کا تو ہم نے انتظام کر لیا ہے،
تو آج سے کچھ مہینے پہلے تک تو جب میں نیا مجھے یہ ذمہ داری دی گئی تو بہت پریشانی تھی، جس کا میں نے اظہار بھی کیا. ابھی میرے خیال میں 1-1.5 ہفتہ پہلے بھی میں نے اس کا اظہار کیا. لیکن پچھلے سال جتنی ہمارے سسٹم میں گیس تھی اس کا انتظام ہم کر چکے ہیں، یعنی پچھلے سال کے معاملے میں جیسا پچھلا سال تھا ویسا ہی یہ سال ہوگا. لیکن ہماری کوشش یہ تھی کہ اس سے بہتر ہو. اس وجہ سے ابھی بھی آپ جب مجھ سے بات کر رہی ہیں تو میں ایک میٹنگ میں سے نکل کے باہر آیا ہوں جس میں تمام گیس کی کمپنیاں بیٹھی ہوئی ہیں اور اس وقت کم از کم اچھا پھر آپ جائیں، آپ گیس کی کمپنیوں سے بات کریں، ذرا گیس کا زیادہ انتظام کریں. بہت بہت شکریہ مصدق ملک صاحب فار جوائننگ اس. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا معاملہ ہے عمران خان صاحب کے خلاف کورٹ نے کہا 2 ہفتے کے بعد وہ چارج کریں گے ان کو 22 ستمبر کو، تو اس کے حوالے سے ہم تفصیلاً بات کریں گے. ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے سینیٹر اور عمران خان صاحب کے لائر علی ظفر صاحب ہوں گے اور سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں گے، اتھارٹی آن دیز میٹرز. اسٹے ود اس.